آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے حضرت مناف شاہ قادری درگاہ کی طرف جا رہے ہیں اور یہ سب درگاہ کا مالو ہیں۔ پچھلے اتوار کے روز حضرت دیدار رحمت اللہ علیہ کا صورت میں صندل تھا۔ شاہ صاحب جہاں پر رہتے ہیں وہاں سے 10 کلومیٹر پہ یہ درگاہ ہے۔ شاہ صاحب کے ساتھ میں ان کے مریدوں نے درگاہ شریف میں جا کر جا رہے ہیں۔